बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों और मेरे बच्चों जो ट्रेडिंग करते हैं या वो जो इन्वेस्टर्स हैं, उनका बेनतहा पहले मैं शुक्रिया भी अदा करूँगा कि जो मेरी वक्त निकाल कर वीडियो को देखते हैं। अपना उनका कीमती वक्त होता है, वो निकालते हैं और वो वीडियो को देखते हैं, कमेंट्स भी करते हैं। नए आने वालों का भी बेनतहा शुक्रिया कि वो आए, उन्होंने वीडियो लाइक की और सब्सक्राइब भी किया। मैं उनका भी बेइंतहा शुक्रगुज़ार हूँ। मेरी कोशिश ये होती है कि आपको मेरी वीडियो से कोई ना कोई मालूमात अच्छी मिले, फ़ायदा ही हो और नुकसान जो है वो बिल्कुल ना हो। नुकसान का जो गारंटी है वो गारंटी तो मैं नहीं दे सकता, लेकिन ये गारंटीड एक बात बता रहा हूँ कि वो चीज़ आपको बताता हूँ जो मैं अपने लिए सोचता हूँ, क्योंकि मैं हर वक्त एक्टिव रहता हूँ, हर काम में एक्टिव रहता हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ये करम है। और मैं जो वो अपना तमाम दीनी जो काम है उनके बाद दुनियावी काम मुकम्मल करता हूँ। तो इसलिए आपको भी ये मेरी नसीहत है कि घर में आइडल ना पड़े रहें। अगर कुछ नहीं मिल रहा तो कुछ ना कुछ हरकत करते रहें, कम से कम नॉलेज हासिल कर लें, तो ये आपके बाद में किसी भी जगह काम आ सकती है। तो ऐसी वीडियो ज़रूर देखा करें। बेइंतहा चैनल है, यकीन कीजिए मैं देखता हूँ, गोल्ड के बारे में ही देखता हूँ, सब की मैं तारीफ़ करता हूँ, यानी कि सबको मैं पसंद करता हूँ, बहुत दिल से पसंद करता हूँ। वो लोग आपकी खिदमत कर रहे हैं तो आप भी जो है वो ज़रा मतलब अपने लिए बेहतर सोचने की कोशिश करें। जो जो लोग कुछ नहीं कर रहे, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। बहरहाल आज गोल्ड ने बड़ा मायूस किया। बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि इस जंग के असरात अभी कायम रहेंगे, बढ़ेंगे और गोल्ड जो है वो ऊपर चला जाएगा। बात देखें, जिन्होंने गोल्ड महंगा ख़रीदा हुआ है 220 और 230, वो थोड़ा सा परेशान ज़रूर होते हैं और होना भी चाहिए। नेचुरल बात है, ये कुदरती सा फिनोमेना है कि आप अगर नुकसान में हैं तो आपके जहन से वो नुकसान नहीं निकल रहा होता, लिहाजा वो लोग परेशान होना उनका बनता है। लेकिन उनकी जो उम्मीदें हैं वो गलत थीं कि भाई इस जंग की वजह से सोना जो है वो बढ़ जाएगा। सोना पाकिस्तान के हालात की वजह से बढ़ेगा, ये बात याद रखिएगा। सोने का जो रेट है वो पाकिस्तान के हालात बढ़ाएंगे, और पाकिस्तान के क्या हालात होने वाले हैं ये तो खैर मैं इस पर ऐसी बात नहीं कोई भी करना चाहता। पाकिस्तानी हूँ, मुसलमान हूँ, दोनों रिश्तों से मैं पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान की जो सलामती है और पाकिस्तान की इकॉनमी है उसके लिए दुआ करता हूँ, और साथ कोशिश भी इंशाल्लाह जारी रखूँगा। और यही इस कोशिश की ही वजह से मैं ये चैनल बनाया हुआ है कि आप लोग भी जो हैं वो जो जितने लोग खुशहाल होंगे उतना पाकिस्तान खुशहाल होगा। और बहरहाल आज सोने का रेट जो है वो ना इतना ज़्यादा कम हुआ ना इतना बढ़ा। तो गोल्ड का जो रेट है पीस का वो 1,99,350 रुपये बाइंग और 2,08,850 रुपये 2,08,850 रुपये सेलिंग में रहा है। और रवे का जो है वो 1,97,850 रुपये बाइंग और 1,99,350 रुपये सेलिंग रहा है। 1,000 रुपये की कमी हुई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वो उन लोगों की जो गोल्ड ख़रीदना चाहते हैं। देखिए, गोल्ड के ख़रीदने के मैं किसी भी पॉइंट पर ख़िलाफ़ नहीं हूँ। गोल्ड आप किसी भी जगह ख़रीदेंगे मैं कहूँगा ओके, लेकिन अगर आपने कुछ दिनों के लिए इन्वेस्टमेंट करनी है तो खुदारा गोल्ड अभी ना ख़रीदिएगा। गोल्ड को अभी फिर और नीचे जाने दीजिएगा। गोल्ड के नीचे जाने के चांसेस हैं। रोज़ाना तकरीबन 1 रुपये के करीब करीब डॉलर कम हो रहा है, और जिसकी वजह से आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि तकरीबन 600 रुपये फ़ी तोला तो फ़र्क आना ही आना चाहिए। तो ये यानी नीचे की तरफ आना चाहिए। तो इसलिए ये मेरी आपको एक नसीहत है कि ज़रा थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। अब आते हैं वो लोग जो कि गोल्ड बेचना चाहते हैं। तो भाई वो अगर वो भी उनकी भी शॉर्ट टर्म है और वो मतलब निकल जाएंगे तो कोई ज़रूरत नहीं है उनको दोबारा ख़रीदने की, तो वो ज़रूर बेच दें। लेकिन ये गोल्ड जो है इसका जो एक्चुअल रेट है वो 96-97 के करीब करीब होना
چاہیے تو اتنا بڑا فرق نہیں ہے، اتنا بڑا فائدہ آپ کے لیے نہیں ہے۔ اگر آپ نے بیچ کر خریدنا ہے تو اتنا ایسا مطلب کیا ضرورت ہے اس میں؟ دیکھیں آپ کو بیچتے ہوئے بھی اور خریدتے ہوئے بھی سنیارے کو تو کچھ نہ کچھ دینا ہی پڑتا ہے، تو لہٰذا اس چیز کو اوائڈ کر لیجئے۔ اور باقی کراچی کی بلین مارکیٹ نہیں کھلی تھی، کھل جائے گی، چلیں۔ آج ویسے ایک اجلاس بھی ہوا ہے ان کا، ہنگامی کو اجلاس ہوا ہے ریٹس کے متعلق، وہ بھی ہونے دیں۔ لیکن آج جو رپورٹ آئی ہے ورلڈ بینک کی وہ بڑی خطرناک آئی ہے۔ اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے قرضے جو ہیں وہ بڑی حد تک، بڑے ہی خطرناک حد تک بڑھ چکے ہیں، اور ٹیکس کلیکشن نہیں صحیح طرح ہو پا رہی۔ تو یہ ایک خطرناک خبر ہوتی ہے، اس کا اثرات پڑتے ہیں بہرحال۔ تو ابھی دیکھتے ہیں آگے آگے کیا ہوتا ہے۔ ابھی آج کا جو مطلب اس بارے میں انالیسس میں مختصر کر دیتا ہوں کہ گولڈ خریدنے والے جو ہیں وہ تھوڑا سا انتظار کر کے خریدیں، اور جو بیچنے والے ہیں ان کو اگر اچھا ہینڈسم منافع ہو رہا ہے تب وہ بیچ دیں۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں ٹریڈنگ کی طرف۔ یہ بھی بڑی آج پھنس رہی، اسکیلپرز نے فائدہ اٹھایا، ٹھیک ٹھاک فائدہ اٹھایا، یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا۔ آج کوئی اتنا امپورٹنٹ ڈیٹا بھی نہیں ہے امریکہ میں، تو اس لیے بھی مارکیٹ ذرا پھنس رہی، اور جنگ کے اثرات بھی کچھ کم ہو گئے ہیں۔ تو نیسڈیک، میں زیادہ اس پر لمبی بات کر کے، دیکھیں لمبی بات اس وقت میں کروں گا جب اس کے اندر کچھ جان بھی ہوگی۔ نیسڈیک 15,111 پر چل رہا ہے، اور صبح جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ اس وقت 15,047 تھا، اور ہم نے 15,200 سے سیلنگ لینی تھی۔ کئی لوگ سیلنگ میں بیٹھ بھی چکے ہوں گے، کیونکہ میں کہتا ہوں کہ میں جو آپ کو بتاتا ہوں اس کے قریب قریب لے لیں تو انشاءاللہ ان کو ویسے فائدہ ہی ہوگا۔ آئل جو ہے وہ صبح 86.02 تھا اور ابھی 85.54 تھا۔ میں نے کہا تھا اس جگہ پہ بھی آپ جو ہے وہ سیلنگ لے سکتے ہیں، اور ماشاءاللہ ادھر بھی ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ ہمارا جو تجزیہ تھا وہ کامیاب ہوا ہے۔ گولڈ صبح 1862 پہ تھا، اور میں نے کہا تھا کہ یہاں سے آپ سیلنگ لے سکتے ہیں، اور 1857 پہ ہے، کم از کم 50 پپس تو آپ اوپر ہیں، اب آپ نقصان میں نہیں آ سکتے۔ شکر الحمدللہ اللہ نے یہاں بھی عزت رکھی۔ اس کے بعد سلور کی بات کرتے ہیں تو صبح 21.81 تھا، اور ابھی جو ہے وہ 21.82 ہے۔ اس میں بھی سیلنگ کا ہی کہا تھا، لیکن یہ سٹل ادھر ہے۔ اس کے علاوہ دن میں جو موومنٹس ہوتی رہی ہیں اس میں شاید آپ نے ضرور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہو۔ یورو یو ایس ڈی جو ہے وہ 1.0603 پہ ہے۔ جی بی پی یو ایس ڈی جو ہے وہ آپ کا 1.2259 پہ ہے، اور یو ایس ڈی جے پی وائی جو ہے وہ 148.92 پر موجود ہے۔ تو یہ تو ساری آج کی کہانی ہو گئی۔ کل کا کل دیکھیں گے انشاءاللہ، کل امپورٹنٹ ڈیٹا بھی موجود ہے، تو کل کچھ مارکیٹ میں بڑی ہلچل کا امکان ہے، تو لہٰذا ویڈیو صبح ضرور دیکھیے گا۔ ڈالر جو ہے اس کی قیمت آج پاکستانی روپے میں 278 روپے 75 پیسے میں بائنگ، 281 روپے 50 پیسے میں سیلنگ۔ یہ اوپن مارکیٹ کا ہے اور اس میں کوئی چینج نہیں آیا۔ پاؤنڈ 346 روپے میں بائنگ، 349 روپے میں سیلنگ۔ یورو 294 روپے 10 پیسے میں بائنگ، اور 297 روپے میں سیلنگ۔ آسٹریلین ڈالر 176 روپے 25 پیسے میں بائنگ اور 178 روپے میں سیلنگ۔ کینیڈین ڈالر 210 روپے میں بائنگ، 212 روپے میں سیلنگ۔ درہم 76 روپے 60 پیسے میں بائنگ اور 77 روپے 30 پیسے میں سیلنگ۔ ریال 74 روپے میں بائنگ اور 74 روپے 75 پیسے میں سیلنگ۔ قطری ریال 79 روپے 3 پیسے میں بائنگ، 79 روپے 73 پیسے میں سیلنگ۔ عمانی ریال 739 روپے 41 پیسے میں بائنگ اور 747 روپے 41 پیسے میں سیلنگ ہو رہا ہے۔ اچھا جی، بحرین دینار 757 روپے 11 پیسے میں بائنگ، 765 روپے 11 پیسے میں سیلنگ۔ چائنا ین 39 روپے 10 پیسے میں بائنگ، 39 روپے 50 پیسے میں سیلنگ۔ کویتی دینار 920 روپے 53 پیسے میں بائنگ، 929 روپے 53 پیسے میں سیلنگ۔ ملیشین رنگٹ 61 روپے 27 پیسے میں بائنگ، 61 روپے 87 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے ریٹس، تمام ٹریڈنگ کی باتیں اور تمام سونے کی جو آپ کو میں نے انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے بتایا وہ آپ کو میں نے سارا بتا دیا۔ اس کے علاوہ ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ رات کو دیکھیں بعض اوقات بڑا
چینج ہوتا ہے. لہٰذا جو ٹریڈرز ہیں وہ اٹینٹیو رہا کریں, ایسا لازمی لگایا کریں تاکہ آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان ہونے کا اندیشہ جو ہے وہ نہ ہو. اپنے پیسے کی حفاظت آپ خود کرتے ہیں اور کوئی بھی نہیں کر سکتا. میں جو بتاتا ہوں وہ میں اپنے لیے جو سوچتا ہوں وہ بتاتا ہوں, اور خاص طور پہ یہ اوورسیز پاکستانی کے لیے ٹریڈنگ کی جو سیگمنٹ ہے وہ شامل کیا گیا ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.